السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. سبحان اللہ وسلم صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسب ربی جل اللہ بے قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ حسب ربی جل اللہ بے قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. سنت نبی بوجھل گیا آقا سے اس میں یہ کہا کر نبی بدلاؤ ذرا میری موٹی میں گئے کیا. سنت نبی بوجھل گیا آقا سے اس میں یہ کہا کر نبی فرمان ہوا اور فصل رحمان ہوا موتی سے کم کر بولا لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ بے قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام باپ خدا دل یہ عمر کا قول اٹھا لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ معافی قلب غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. وہ جو ملا لے غم سے سر وردی کا پیارا گئے دنیا کے گھر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا گئے. ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب سے جاری تھا لا الہ الا اللہ حسب رب جل اللہ بے قلب غیر اللہ نور محمد
محمد صلی اللہ علیہ اللہ علیہ اللہ میرے نبی کے غلاموں کا بڑا احسان بڑے کیا ہے غازِ اعظم کو یا وہ داتا کچھ میرے میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے احساس بڑی کیا ہے غازِ اعظم کو یا وہ داتا کچھ میرے یاد نہیں جب خود چل کے نبیلا کو پڑھوایا اللہ الہ الا اللہ یاد نہیں تمہیں وہ منظر خواجہ نے جب خود چل کے نبیلا کو پڑھوایا اللہ الہ الا اللہ حسب رب خیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ الہ الا اللہ سبحان اللہ بولو